बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी दोम, यानी हम अपनी उर्दू की दूसरी किताब पढ़ रहे हैं जिसमें हमने अपने जिस सबक का आगाज़ करना है बाकायदा, आज उसको हमने पढ़ना शुरू करना है, वो है बेज़ुबान दोस्त। आपको अपनी स्क्रीन पे ये तस्वीर दिखाई दे रही है, इससे भी अंदाज़ा हो गया होगा कि हमने यहाँ पे इस तस्वीर का इंतखाब इसलिए किया कि हमने परिंदों और बेज़ुबान जो हमारे दोस्त होते हैं, जानवर परिंदे, उनके बारे में पढ़ना है। हमारी दरसी किताब का छठा सबक है जिसको आज हम पहले हिस्से में पढ़ने जा रहे हैं, और हमारे आज के सबक में जो हासिलात ताल्लुम शामिल किए गए हैं वो कुछ इस तरह से होंगे। आज के सबक के इख्तिताम के बाद इंशाअल्लाह आप इस काबिल हो जाएंगे कि कलमा और मुहम्मल में फ़र्क कर सकें, यानी आपको पता हो कि कलमा किसे कहते हैं और मुहम्मल किसे कहते हैं। आपके सामने अगर इन दोनों में से कुछ बोला जाए, लिखा हुआ दिया जाए या आपको बताने के लिए कहा जाए तो आप उस पर आसानी से बात कर सकें। इसी को सीखेंगे, लेकिन इन तमाम बातों से पहले इस्लामी पहलू पे बात कर लेते हैं। हमारे आज के सबक का इस्लामी पहलू इसी तरह से है। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, युसल्लिमुर राकिबु अलल माशी, सवार शख्स पैदल को, वल माशी अलल कायद, चलने वाला बैठे हुए को, वल कलीलो अलल कसीर, थोड़े लोग ज्यादा लोगों को, व युसल्लिमुस सगीर अलल कबीर, और छोटा बड़े को सलाम करने में पहल करे। सारी बात किस पे की गई? सलाम करने पे। कौन कौन किस किस को सलाम करे? सवार शख्स पैदल को। अगर कोई घोड़े पर, ऊंट पर, जिस जमाने की हम बात कर रहे हैं, उस पर सवारी कर रहा है तो उसके साथ कोई पैदल चल रहा है या उसके रास्ते से उसको मिलता है, उस पे उसके लिए जरूरी है कि वो उसको सलाम में पहल करे। चलने वाला बैठे हुए को, जो रास्ते से गुजर रहा हो उसको रास्ते में बैठा हुआ कोई शख्स नजर आए तो जरूरी है कि उसको सलाम में पहल करें। थोड़े लोग ज्यादा लोगों को, एक दो या चंद लोग बड़े लोगों की या ज्यादा लोगों के ग्रोह या जमात के पास से गुजरे या वहां मौजूद किसी जमात या ग्रोह में आए तो उनके लिए जरूरी है कि सलाम में पहल करें। और छोटा बड़े को, हम हमेशा आपको ये कहा जाता है, तरबियत आपकी की जाती है, घर में आपके वालिदैन आपसे कहते हैं, स्कूल में आपके साथी कराम आपको बार बार ये चीज़ समझा रहे होते हैं, और आप अपनी जमात में इसका अमली मुजाहिरा भी करते हैं। जैसे ही आपकी जमात में आपके साथी कराम आते हैं, आप खड़े होते हैं और मुअद्दब अंदाज में उन्हें सलाम करते हैं। तो क्या है, हमें इस चीज़ का हुक्म हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है कि हमेशा छोटा जो है वो बड़ों को सलाम में पहल करे। ये सही बुखारी से एक हदीस ली गई थी जिसका यहाँ पे आपको हवाला दिया गया, आपकी उम्र, आपकी जमात के मुताबिक, और आपके लिए ज़रूरी चीज़ है जिसको आपने सीखना और इस पर आपने अमल करना है। प्यारे बच्चों, आइए हम करते हैं दोहराई। आपको याद होगा कि हमने अपने पिछले सबक में खाकों और तस्वीर की मदद से कहानियाँ बनाना, उनको सुनाना, उनको लिखना सीखा था, याद है ना आपको? जी, तो आज हम इसी पे बात करते हैं, उसी को ज़रा दोहरा लेते हैं। आपके सामने एक तस्वीर है, अगर आप गौर करें तो तस्वीर को दो हिस्सों में तकसीम किया गया, जैसे यहाँ पे एक हिस्सा है और एक हिस्सा यहाँ पे है, ये वाला, ठीक है। अगर मैं आपको इतनी ही तस्वीर बयान करने के लिए कहूँ कि इसको अपने अल्फाज में बयान करें, इस पे कहानी बनाएं, तो आप इसको इतनी सी तस्वीर पे एक कहानी बनाइए ज़बानी, कि आपको क्या समझ आया, इस तस्वीर में कौन कौन से किरदार हैं, कौन सा किरदार क्या कर रहा है। आपने ज़रूरी नहीं कि जो किरदार मौजूद हो आप इनको उसी तरह समझे, जैसे आपको समझ आता है आपने इसको वैसे ही समझना है, और हाथ खड़े करते हुए जल्दी जल्दी अपनी मौलमा को बताइए और ये कहानी उनको सुनाइए। जी, दोहराई के बाद आपको पता है, हम देखते हैं कि हमने आज सीखना क्या है या हमारे करने की चीज़ें क्या हैं। चंद जुमले आपको दिखाई दे रहे होंगे आपकी स्क्रीन पर। जैसे सबसे पहला जुमला है, खाना वाना खाकर बाजार चलते हैं। अगला जुमला है, झूठ मूठ का रोना बंद करो, कितना लंबा तड़ंगा आदमी है। परिंदे दाना दुनका चुग रहे हैं, रोटी वोटी खा लो फिर देखते हैं क्या करना है। ये वो जुमले हैं कि आप आम बोलचाल में इन अल्फाज को इस्तेमाल करते हैं। जो हमने इन जुमलों में अल्फाज देखे, ये हमारी आम बोलचाल में इस्तेमाल होने वाले अल्फाज हैं। मुझे यकीन है इनमें से बहुत से अल्फाज ऐसे होंगे जो आप भी अपनी बोलचाल में इस्तेमाल करते हैं। आज हमने इसी तरह के अल्फाज पर बात करनी है और यही हमारा आज का काम होगा। हमने आज क्या चीज़ सीखनी है? आज हम कलिमा और मुहम्मल में फ़र्क करना सीखेंगे।
کون سا لفظ ایسا ہوتا ہے جس کو ہم کلمہ کی ذیل میں لاتے ہیں اور کون سے الفاظ ایسے ہوتے ہیں جن کو ہم محمل کہتے ہیں، یہ آج ہم سیکھیں گے۔ اس کو سیکھنے کے لیے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ہر بامانی، بامانی سے مراد وہ لفظ ہوتا ہے جس کا کوئی معنی ہو، اس کو جیسے ہی آپ جملے میں بولیں تو وہ جملے کے ساتھ مل کے اپنا معنی دیتا ہو، اور اگر آپ اس کو اکیلے میں بولیں تو علیحدہ سے بھی وہ لفظ بولتے ہی اس کا معنی آپ کو سمجھ میں آ جائے، اس کو کہتے ہیں بامانی لفظ۔ بامانی لفظ کو کلمہ کہتے ہیں۔ جیسے ابھی جو جملے آپ نے پڑھے ان میں روٹی، آپ نے پڑھا روٹی ووٹی، کھانا وانا، دانا، لمبا اور جھوٹ، یہ تمام کیا ہے کہ اگر آپ ان کو الگ سے بولیں تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ کسی چیز کا نام ہے یا اس کا کیا معنی ہے، اس کو ہم کیسے استعمال کر سکتے ہیں، ان کا مطلب آپ کو پتہ ہے، آپ ان کو بول چال میں ان سے واقف ہیں، تو اس لیے یہ بامانی کلمات ہیں۔ اس کو ہم کہتے ہیں بامانی لفظ یعنی کلمہ۔ اب ہم بات کرتے ہیں محمل کی۔ یہ بے معنی لفظ ہوتا ہے جس کو کلمہ کے تابع ہوتا ہے، یعنی کلمہ کے ساتھ ملا کر اس کے بعد استعمال کیا جاتا ہے، لیکن کلمہ کے ساتھ آ کر اس کی قدر بڑھا دیتا ہے۔ اکیلا اگر اسے بولا جائے تو اس کا کوئی معنی نہیں ہے، بے معنی لفظ ہے۔ آپ نے یہاں پہ غور کیا، یہ بے معنی لفظ ہے، اکیلے بولیں گے تو آپ کو کچھ نہیں سمجھ آئے گی۔ کیوں ہم اس کو کلمہ کے ساتھ بولتے ہیں کہ یہ اس کے معنی کی یا تو قدر بڑھا دیتا ہے، یا ہم اپنی بات میں زیادہ وزن پیدا کرنے کے لیے، یا جیسے ہمیں عادت ہوتی ہے کہ بات کو ذرا سا طول دیتے ہیں، تو اس صورت میں ہم محمل کا استعمال کرتے ہیں۔ اوپر کے جملوں میں ووٹی، دنکا، دانا، وانا، تڑنگا اور موٹ یہ محمل ہے۔ اب یہیں پہ آپ کو واضح ہو جائے گا کہ اگر آپ ان الفاظ کو الگ سے بولیں تو یہ بے معنی ہے، ان کا کوئی مطلب نہیں، یہ کوئی معنی نہیں دیتے، لیکن اگر آپ ان کو اس کے ساتھ ملا کر بولیں، جیسے روٹی کے ساتھ ووٹی، آپ اس کو پڑھتے ہیں روٹی ووٹی، تو یہ ایک ایسا لفظ ہے، ایک ایسا مرکب ہے جس کو ہم اپنی عام بول چال میں سنتے ہیں، بولتے ہیں اور استعمال کرتے ہیں۔ تو اس میں روٹی جو ہے یہ آپ کے پاس کلمہ ہے، اور ووٹی جو ہے وہ آپ کے پاس محمل ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح کے یہ تمام الفاظ، اب ہم کیا کرتے ہیں، ہم نے ابھی جو پہلے پڑھا اس میں سے دیکھ لیتے ہیں کہ ہمارے پاس کلمہ کون سے آئے تھے اور محمل کون سے۔ کھانا ہمارے پاس کلمہ ہے اور وانا محمل ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح جھوٹ جو ہے وہ کلمہ ہے اور موٹ جو ہے وہ محمل ہے، محمل کی مثال ہے۔ لمبا جو ہے یہ کلمہ ہے اور تڑنگا جو ہے یہ محمل ہے۔ اسی طرح سے دانا، شاباش کلمہ اور دنکا محمل، روٹی کلمہ اور ووٹی محمل۔ تو مجھے یقین ہے کہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپ نے کلمہ اور محمل کس طرح سے ہوتے ہیں اور ہم اس کو کس طرح سے الگ کر کے پڑھ سکتے ہیں۔ اب آپ کو مزید میں وضاحت کرتی جاؤں کہ محمل کا کوئی مطلب نہیں ہوتا۔ آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی، میں نے اسی لیے دوبارہ سے آپ کو ان جملوں سے اس کو سمجھایا کہ آپ کو مزید وضاحت ہو سکے۔ محمل کا کوئی مطلب نہیں ہوتا، لیکن یہ بے معنی لفظ کلمہ کی اہمیت بڑھا دیتا ہے۔ محمل کا استعمال بات میں وزن پیدا کرنے اور زور دینے کے لیے کیا جاتا ہے۔ اب آپ کی کتاب میں، آپ کی اردو کی درسی کتاب میں کلمہ اور محمل کس طرح سے دیا گیا ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں ذرا۔ زبان شناسی کی ذیل میں کلمہ اور محمل دیے گئے۔ کلمہ کی تعریف آپ واقف ہو چکے ہوں گے، مزید بہتر انداز میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ وہ لفظ جس کے معنی ہوں، یعنی بامانی لفظ کلمہ کہلاتا ہے، جیسے مسجد، بازار، سامان وغیرہ۔ محمل وہ لفظ جس کے کچھ معنی نہ ہو، یعنی بے معنی ہو، محمل کہلاتا ہے، جیسے پانی وانی، سچ مچ، جھوٹ موٹ۔ ان الفاظ میں پانی، سچ اور جھوٹ کلمہ ہے، وانی، مچ اور موٹ محمل الفاظ ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو کلمہ اور محمل کی بہت اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اسی بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ ایک انفرادی سرگرمی کیجئے۔ سرگرمی کچھ اس طرح سے ہے کہ آپ نے ان الفاظ میں سے کلمہ اور محمل جلدی زبانی الگ الگ کرنے اور اپنی معلمہ کو بتانے۔ الفاظ کیا ہیں؟ چپ چاپ، دھوم دھام، جھوٹ موٹ، ٹال مٹول اور بچا کھچا۔ ویڈیو کو روکیے اور 2 منٹ میں اس سرگرمی کو کیجیے۔ جی، انفرادی سرگرمی کے بعد آپ واقف ہیں، ہم گروہی سرگرمی کرتے ہیں۔ اس میں آپ نے جوڑیوں میں کام کرنا ہے، 2 بچے مل کر کام کریں گے۔ ایک بچہ ایک لفظ بتائے اور دوسرا اس کا کلمہ یا محمل تلاش کرے۔
عام طور پہ اس سرگرمی کو آپ اس طرح سے کر سکتے ہیں ممکنہ طور پر کہ آپ پہلا ساتھی جو ہے وہ کلمہ بولے اور دوسرا ساتھی اس سے فوراً سے اس کا محمل تلاش کرے اور وہ بولے. اب دوسرا ساتھی کلمہ بولے اور پہلا ساتھی جو ہے وہ جلدی سے اس کا محمل تلاش کرے اور وہ بولے. جوڑیوں میں کرنے کی سرگرمی ہے. ویڈیو کو روکیے اور کلمہ اور محمل کی جوڑیوں کی صورت میں مشق کیجیے. ہمارے سبق کا اگلا حصہ ہوتا ہے مشق، اور مشق میں آپ کا کتاب کا سوال دیا جاتا ہے جو ہے سوال نمبر 5. درج ذیل میں سے کلمہ اور محمل الگ الگ تحریر کریں. ٹھیک ہے، اس کو ابھی آپ نے جماعت میں کرنا ہے. روٹی ووٹی، کام کاج، دانا دنکا، کوڑا کرکٹ، گپ شپ، شادی وادی. مشق کا یہ سوال آپ ابھی کریں گے اور ورک شیٹ آپ کی جو ہے اس کا پرنٹ آؤٹ آپ کی معلمہ آپ کو دے دیں گی. اس کو آپ نے گھر سے مکمل کر کے لانا ہے، حل کر کے لانا ہے. اس میں پہلا سوال ہے کلمہ اور محمل کی تعریف کریں اور مثالیں بھی دیں. اس کے بعد اگلا سوال ہے ان میں سے کلمہ اور محمل الگ کریں. جو کلمہ ہے وہ یہاں پہ آئیں گے اور جو محمل کے الفاظ ہیں وہ یہاں پہ آئیں گے. ٹھیک ہے، یہ آپ کی بہت آسان سی مختصر سی ورک شیٹ ہے جس کو آپ 5 سے 10 منٹ میں گھر میں آرام سے کر سکتے ہیں. ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا جس میں آپ نے کلمہ اور محمل کے بارے میں سیکھا. آپ کو پتا چلا کہ کلمہ کس کو کہتے ہیں اور محمل کس کو کہا جاتا ہے. ہم اپنے درسی کتاب کے 6 سبق بے زبان دوست کے اگلے حصے کے ساتھ کل پھر ملیں گے. اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. شکریہ.